یہ ماں کا لفظ بہت ہی عجیب و غریب ہے. اللہ نے جہاں صحابہ کی تعریف فرمائی یہی ماں ہی کہا ہے. محمد الرسول اللہ والذین معہ, یہ نہیں کہا والذین صاحبہم, ایسا نہیں کہا کہ جن لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اٹھائی, سے نہیں کہے گا والذین معہ, کہے گا ماں معیت, سکھ میں آپ کے ساتھ, دکھ میں آپ کے ساتھ, مسجد میں آپ کے ساتھ اور میدان جنگ میں آپ کے ساتھ, ہر جگہ یہ معیت ہے. آپ نے فرمایا انا والذین معی, میں اور جو میرے ساتھ ہیں, صحابہ نہیں کہا والذین معی. یہ صحابہ کی کتنی پیاری تعریف ہے, یہ لوگ میرے دکھ سکھ ہر جگہ یہ میرا ساتھ دینے والے ہیں. اپنا تن, اپنا دھن, اپنی آبرو, اپنا مال, اے میرا تو دل دھڑکنے لگتا ہے جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی عظمت بتائی جاتی ہے جو قرآن حکیم نے بتائی ہے.